बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिलाल हैदर चट्टा के साथ। हम इश्यूज़ पर बात करें और इस टाइम पे हुकूमत और हुकूमत मुखालिफ पार्टियाँ, यानी अगर बात की जाए जमात इस्लामी की, धरना जारी है रावलपिंडी के अंदर। और हाफिज़ नईमुर रहमान साहब इस टाइम पे अमीर जमात इस्लामी जो है वो भरपूर धरना दे रहे हैं पिंडी के अंदर। और कहा जा रहा है कि जब तक हमारे तमाम मुतालबात तस्लीम नहीं होंगे ये धरना जारी रहेगा। हुकूमत ने मुज़ाकराती कमेटी तश्कील की और उसके अंदर फिर लियाकत बलोच साहब और मुख्तलिफ लोग जमात इस्लामी की जानिब से शरीक हुए, और हुकूमत की जानिब से तारिक फजल चौधरी साहब और अताउल्ला तारड़ और उनके साथ अमीर मुकाम और कुछ और लोग भी शामिल थे हुकूमती टीम की जानिब से। हाफिज़ नईमुर रहमान साहब काफ़ी स्ट्रॉन्ग बातें कर रहे हैं और शहबाज शरीफ साहब को, वज़ीर आज़म साहब को बाकायदा नाम लेकर बार बार ये चीज़ें बार बार बावर करा रहे हैं कि ये मत समझिएगा कि आप हमें मुज़ाकरात के चुंगल में फंसा कर समझें कि हम धरना मौखर कर देंगे। अगर ये मुज़ाकरात होंगे तो साथ साथ धरना भी चलता रहेगा जब तक कि तमाम तर बातें पूरी नहीं हो जाती। डिमांड्स क्या हैं जमात इस्लामी की? नंबर 1, अशराफिया के ऊपर जितनी मुफ्त मराद दी जाती हैं वो ख़त्म की जाएँ। यानी एक स्पेसिफ़िक तबका हुकूमती, वो चाहे ब्यूरोक्रेसी हो, वो हुकूमती अरकान हो, वो चाहे मिलिट्री से हो, जो लोग भी हैं जो मुफ्त मराद ले रहे हैं, मुफ्त बिजली, पेट्रोल और मुफ्त की ली गई गाड़ियाँ और तमाम तर मराद फिल फौर ख़त्म की जाएँ। उसकी वजह कि हमारा मुल्क इतना मकरूज़ है, इतने बुरे हालात हैं, तो जब ये मुल्क अफोर्ड ही नहीं करता इन लोगों को ये सब चीज़ें देना, ये सब फ्री मुफ्त की बिजलियाँ बांटना, मुफ्त यूनिट बांटना, मुफ्त के पेट्रोल बांटना, मुफ्त की गाड़ियाँ जो कि गवर्नमेंट मेंटेन्ड हैं, उनकी मेंटेनेंस भी गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, ख़राब ये लोग करते हैं, मेंटेनेंस गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है एंड ऑल दैट। जब ये मुल्क अफोर्ड नहीं करता तो फिर क्यों इस तबके को ये सब फ्री चीज़ें दी जा रही है? बड़ी जायज़ डिमांड है, ऐसे ही होना चाहिए है कि फ़ौरन से बंद कीजिए, क्योंकि इस मुल्क के अंदर करप्शन इतनी है, जितने भी सरकारी लोग हों, सियासतदान हों, ब्यूरोक्रेसी हो, करप्शन इतनी है कि पैसा वैसे ही बहुत कमा लेते हैं, उनके लिए ये चीज़ें अफोर्ड करना मुश्किल नहीं है और करप्शन को बिल्कुल ख़त्म नहीं किया जा सकता। सो ये करप्शन का फैक्टर रहेगा ही रहेगा। ये तमाम चीज़ें ख़त्म भी हो जाएँ तो ये लोग भूखे नहीं मरेंगे। और अगर किसी को तकलीफ़ महसूस हो तो याद रखिएगा कि यूरोप के एक मुल्क में जब ये बात की गई थी और एक पॉलिटिशियन ने कहा कि मुझे अपनी सिक्योरिटी, मुझे अपनी लिए सिक्योरिटी चाहिए क्योंकि हमारा एक कलीग के ऊपर अटैम्प्ट हुई है असैसिनेशन की और वो मर्डर हो चुका है, सो लिहाजा इन हालात के अंदर मुझे भी सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। तो फिर उस मुल्क ने, जो कि एक बहुत वेलफेयर कंट्री है, उनके पास मल्टी बिलियन डॉलर्स की बहुत बड़ी इकॉनमी है, इसके बावजूद उन्होंने कहा कि अगर आप अपनी सिक्योरिटी खुद नहीं रख सकते हैं तो हम आपको प्रोवाइड नहीं करेंगे, क्योंकि ये टैक्स पेयर का पैसा है और टैक्स पेयर के पैसे से आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की जा सकती। अगर आपको नहीं समझ आती तो आप ये सियासत छोड़ दें, अपना ओहदा छोड़ के कोई और काम कर लें। यही सब कुछ इस मुल्क में भी कहना चाहिए कि अगर आपको मराद के बगैर कोई भी सीट समझ नहीं आती तो लिहाजा जस्ट स्टेप डाउन। कोई और ऐसा शख्स वहाँ पे ज़रूर आ जाएगा जो उन्हीं चीज़ों के ऊपर वहाँ पे बैलेंस करता रहेगा, चीज़ें बनती रहेंगी। लिहाजा इस मुल्क में बहुत सी चीज़ें ख़राबी हैं, IPPs की इश्यूज़ हों, इनको लेकर भी हाफिज़ नईमुर रहमान साहब, क्योंकि जब से गौहर एजाज साहब ने चीज़ें इंडिकेट की हैं और उससे पहले भी नईमुर रहमान साहब भी IPPs का जिक्र बार बार करते आए अपने तमाम जलसों में, अपने तमाम तरह खिताबात के अंदर। और इस टाइम पे जमात इस्लामी जो कर रही है, पूरे पाकिस्तान को जमात इस्लामी का साथ देना चाहिए, क्योंकि ये वक्त की डिमांड है, ये लोगों की डिमांड है। इस टाइम पे लोग, बिजली का बिल अज़ाब इलाही बन चुका है लोगों के ऊपर, बिजली का बिल इस टाइम पे। और ये अज़ाब इलाही नहीं है, ये ख़ुद से सेल्फ़ क्रिएटेड अज़ाब है जो इन अशराफिया ने, इन सियासतदानों ने अपने पैसे कमाने के लिए IPPs के थ्रू इस मुल्क की, इस अवाम का खून निचोड़ रहे हैं। आज 70 रुपये 60 रुपये तक यूनिट पहुँच चुका है और लोग बेचारे मजबूर हो गए हैं बिल्स अदा करने पे। बिल अदा करने के अलावा और कोई चॉइस नहीं है, क्योंकि बिजली के बगैर रहना इस दौर के अंदर नामुमकिन सी बात है। आप कैसे बिजली के बगैर रह सकते हैं इस दौर के अंदर? तो बिजली आपकी आती रहेगी तो ज़िंदगी चलती रहेगी, अगर बिजली ना आएगी तो क्या करेंगे आप? लोग ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, भाई भाई को कत्ल कर रहा है बिजली के बिल्स के ऊपर। यहाँ पे ये हालात हो चुके हैं कि लोग अपनी हर चीज़ बेच चुके हैं और अगले बिल के पैसे देने के लिए उनके पास पैसे नहीं हैं। किस तरह से वो लोग सर्वाइव कर रहे होंगे? ये एक ऐसी चीज़ है जिस पे तमाम तर सियासी जमातों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जमात इस्लामी का साथ ना देने की बात की है, जो कि गलत है मेरे मुताबिक। उनको भी इस धरने में शामिल हो जाना चाहिए था, ज्वाइन कर लेना चाहिए था, लेकिन हर किसी की अपनी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजीज़ होती हैं। दे कैन नॉट रिलाई ऑन जमात इस्लामी प्रॉब्ली, इसलिए शायद उन्होंने जमात इस्लामी का साथ ना देने का फैसला किया। इस पर गुफ्तगू करते हैं। स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं कर्नल रिटायर्ड अब्दुल रऊफ संधू साहब। थैंक यू फॉर बीइंग हियर सर। थैंक यू वेरी मच। कर्नल साहब, आपने अपनी ज़िंदगी में, अपनी सर्विस के दौरान भी बहुत सी चीज़ें देखी, बहुत से धरने देखे, बड़ा कुछ होता इस मुल्क के अंदर देखा जब आप सर्विंग भी थे, और इवन आफ्टर रिटायरमेंट आप ये सब कुछ देखते आ रहे हैं। जमात इस्लामी का जो धरना है और जिस तरह से हुकूमत फिर मज़ाकराती कमेटी बना ली, हमेशा से हुकूमतें मज़ाकराती कमेटियाँ फ़ौरन तश्कील देती हैं ताकि चीज़ों को कवर अप किया जा सके। हालाँकि
اس سے قبل حکومت کہتی تھی کہ ہم شاید مذاکرات بھی نہیں کریں گے اور ان چیزوں پہ آئیں گے بھی نہیں. ابھی بھی وزیر خزانہ صاحب بہت سی باتوں پر یہ کہہ چکے ہیں, اور آج بلکہ لغاری صاحب جو ہمارے منسٹر ہیں فار پاور, انہوں نے بھی کہہ دیا کہ آئی پی پیز کے جو کانٹریکٹس ہیں ان پہ کوئی بات نہیں کی جائے گی, کوئی نظر ثانی نہیں کی جائے گی. فی الحال تو وہ نہ ہی کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں سر, کس طرح سے جا رہا ہے جماعت اسلامی کا دھرنا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جماعت اسلامی کا جو دھرنے کی وجہ بنی ہے وہ آئی پی پی کا ایشو ہے. ٹھیک ہے, یہ جتنے بھی ان کے پوائنٹس ہیں وہ اپیلنگ ہے ہر بندے کو, ہر بندے, میں بھی, آپ بھی, سب اس میں ہم افیکٹڈ ہیں. ٹھیک ہے, اور اس لیے ہر بندہ ان کو سپورٹ کرنے کو تیار ہے. مگر یہ کوئی آج نیا ایشو نہیں ہے. یہ جو آئی پی پی کا ہے جنرلی اتنا ہو چکا ہے کہ ہر آدمی کو بل دینا مشکل پڑ رہا ہے. مگر یہ اس کی شروعات, اس کو دیکھنا چاہیے. ہم سب باتیں کرتے ہیں کہ 40 فرد جو 25 کروڑ عوام کو کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ 40 فرد کا لسٹ ابھی تک میں نے نہیں کسی بندے سے دیکھی. ایک میں 40 خاندانوں کی بات, 40 خاندانوں کی, جی, مطلب نیچرلی 40 خاندانوں کے سربراہ تو 40 بندے ہو جاتے ہیں نا. ٹھیک ہے, تو وہ 40 آدمیوں کی لسٹ میں نے نہیں دیکھی کسی سے بھی. گوہر اعجاز کی پوری پریس کانفرنس سنی, اس میں انہوں نے الزامات جو لگائے ہیں, وہ خود بھی نگران میں 1 سال وزیر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جماعت اسلامی جو ہے, جماعت اسلامی ماشاء اللہ پراکسی پی ٹی آئی جماعت تک چلتی رہی ہے. ٹھیک ہے, اور ابھی بھی لوگوں کا خیال یہی ہے کہ پی ٹی آئی نے جماعت اسلامی کے ساتھ نہ شامل ہو کے ایک توسر دینے کی کوشش کی ہے کہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں. یہ جینون کاز تھی, اس میں سب کو شامل ہونا چاہیے, ایون حکومت کو بھی شامل ہونا چاہیے. اگر عوام حکومت کس منہ سے شامل ہو, حکومت تو دیکھیں کہ حکومت کا یہ پیدا کردہ ایشو نہیں ہے. یہ ایشو 1994 2002 2006 کا ایشو ہے. آپ اس کو انلسٹ کریں, اس کو پروفائل بنائیں اس کی آئی پی پی کی, پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ کون سی کمپنیاں ایسی ہیں جو انہوں نے مطلب 740 روپے یونٹ ایک کمپنی لے رہی ہے. ٹھیک ہے, وہ کون سی کمپنی ہے, اس کو کس نے ایگریمنٹ کیا تھا. ٹھیک ہے, جب آپ ایک آپ سویپنگ اسٹیٹمنٹ دے دیں گے تو پھر آپ کو ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا اس میں گناہ گار کون ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ جنرل مشرف کو یاد کریں گے کہ بھائی یہ داؤد کے ساتھ انہوں نے جو روش کمپنی تھی اس کے ساتھ کیوں ایگریمنٹ کیا. میاں منشا کی کمپنیوں کو یاد کرنا پڑے گا کہ بھائی ان کے ساتھ کیوں رائتیں ہوئیں. اس طرح سب کمپنیوں کو جنہوں نے یہ کام کیا ہے, جنہوں نے یہ گھپلے کیے ہیں, یہ جنرلی کنسرن ہے عام آدمی کا, جنرلی کنسرن ہے میرا اور آپ کا. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان 40 جو خاندان ہیں, فرد ہیں, جو بھی ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. مگر ان کو بخشا کس نے؟ ٹھیک ہے, آپ ان کو, میں ریسنٹلی آپ چلتے ہیں کہ 2020 کی پریس کانفرنس یاد ہوگی آپ کو, عمر ایوب کی پریس کانفرنس. عمر ایوب نے ایک گورنمنٹ نے تھریٹ دیا کہ ہم آئی پی پی کے ساتھ نیگوشیٹ کریں گے اور ان کے کمپنیز کو بند کر دیں گے. ٹھیک ہے, اس کے تحت بڑے مذاکرات ہوئے اس کمپنی پہ. بظاہر لگ رہا تھا جی ٹھیک ہے بالکل اچھا جا رہا ہے. جب یہ پریس کانفرنس ہوئی, اس پریس کانفرنس میں ایک اندیا دیا گیا آج کے بعد آئی پی پی کا ایشو فار ایور سیٹل ہو گیا. ٹھیک ہے, اس پہ قوم کو مبارکباد دی ہمارے وزیر اعظم عمران خان نے, سابقہ وزیر اعظم عمران خان نے, جب انہوں نے دی کہ یار یہ جو مسئلہ تھا میں قوم کو مبارک دیتا ہوں کہ ہم نے اس کو سیٹل کر دیا. آئندہ اس کے بعد کوئی کمپنی اس کے جتنے بھی بینیفیشری ہیں, وہ نشاط گروپ ہو یا داؤد گروپ ہو یا جہانگیر ترین ہو, جتنے بھی ہیں وہ اس قوم کے مجرم ہیں. ٹھیک ہے, ہم ان کو نہیں کسی طرح ڈیفینڈ کر سکتے. اتنا سنگین بحران ہے اس وقت پاکستان کا, جس نے بھی پیدا کیا ہے, مگر ہم ایکشن تو لے سکتے ہیں. جو گوہر اعجاز کی پریس کانفرنس ہے کہ میں آگے آنا چاہتا ہوں, آگے میں سپریم کورٹ کو اس کا سپریم کورٹ میں پٹیشن لے کے جانا چاہتا ہوں, بسم اللہ کرنا چاہیے. اس میں ہم سب کو سپورٹ کرنا چاہیے. جو میں کہتا ہوں گورنمنٹ کو بھی, اس میں گورنمنٹ کو اگر کرنے مذاکرت کرنی ہے تو سیریس مذاکرت کرے ان کے ساتھ. ان کے ساتھ جو باقی کنڈیشنز ہیں کہ وہ اپنے خرچے کام کر لو, باقی چیزیں ہیں, وہ حافظ نعیم الرحمان صحیح کہہ رہے ہیں. جو کہہ رہے ہیں کہ جو باقی ہونا چاہیے اس میں تو سب صوبائی گورنمنٹ آتی ہیں. جو اس کو صوبائی گورنمنٹ میں جتنے بھی محکمے ہیں سارے صوبائی گورنمنٹ آنا چاہتی ہے. چاروں صوبائی گورنمنٹ کو, کشمیر کو اور جے بی کو, سب کو اپنے اپنے بجٹ کام کرنے چاہیے. صرف ایک ٹارگٹ کرنا کہ یہ آئی پی پی کے ایشو کے ساتھ لنک کر دینا نہیں اچھا. اس کو جنرلی میں سپورٹ کرتا ہوں, اس کاز کو سپورٹ کرتا ہوں, مگر اس میں جو اینگل نظر آتے ہیں ان کو بعد میں ڈسکس کر لیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آغا باقر صاحب نے ہمیں جوائن کیا. سر تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر ان دی اسٹوڈیو. آغا صاحب, جماعت اسلامی کا دھرنا جاری ہے اور اس ٹائم پہ ان کی جو ڈیمانڈز ہے, آئی پی پیز
کی ڈیمانڈ کے ساتھ جو ایک مین ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا ملک چونکہ ایک مقروض ملک ہے اور یہ افورڈ نہیں کرتا ان اشرافیہ کی یہ تمام عیاشیاں، سو لہٰذا فری بجلی، فری پیٹرول، مفت کی گاڑیاں، مفت کی تمام تر مراد بند کی جائیں فی الفور، کیونکہ یہ ملک افورڈ نہیں کرتا. تو پھر یہ سیاستدان، بیوروکریٹس، یہ تمام تر لوگ جو یہ مفت کی بجلی، پیٹرول اور ہر چیز ریسیو کر رہے ہیں، ان کو ریسیو نہیں کرنی چاہیے، فوراً ان کو بند کر دینا چاہیے. واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب ایشوز ریز کیے جاتے ہیں اور جو ایشو ریز کرنے والا ہوتا ہے اس کا ہم نے پروفائل دیکھنا ہوتا ہے اور اس کی ایک ٹائمنگ ہوتی ہے کہ یہ اس وقت خاص طور پہ ایشوز جو ہیں وہ کیوں ریز کیے گئے. کیا یہ ایشوز پہلے موجود نہیں تھے؟ کیا جماعت اسلامی پہلے سے موجود نہیں ہے؟ میں نے جیسے گزارش کی کہ پاکستان کے جو پولیٹیکل سرکمسٹانسز ہیں اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جسے ہم شوگر کوٹڈ کہتے ہیں. ہم یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ یہ ایشوز نہیں ہیں. obviously these are established issues and they should be resolved. but the point is کہ میں اگر پوچھوں جماعت اسلامی سے، آغا صاحب I'm sorry مجھے آپ کی بات کاٹنی پڑی. اصل میں دھرنا جاری ہے جماعت اسلامی کا اور ڈاکٹر فرید پراچا صاحب نے میں جوائن کیا تھا. جیسے ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے جاسم صاحب. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. ڈاکٹر صاحب جماعت اسلامی کا اس ٹائم پہ دھرنا جاری ہے اور آپ لوگوں کی ڈیمانڈز حافظ نعیم الرحمان صاحب کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ اسی طرح لگتا ہے جس طرح ہر عام آدمی کی جو تکلیف ہے اور جو اس کی ایک خواہش ہے اس کے مطابق حافظ نعیم الرحمان صاحب اس دھرنے کو لیڈ کر رہے ہیں اور حکومت سے وہ ان تمام چیزوں کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے جو ہر شخص چاہتا ہے کہ فوراً سے اس پہ ایکشن ہونا چاہیے. کیا آپ لوگ اپنے اس دھرنے کے اندر کامیاب ہوتا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ دھرنا، یا ہمیشہ کی طرح جس طرح حکومتوں نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے کے اس کو لنگر آن کیا یہ میٹر بھی ایسے ہی دب جائے گا؟ کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسن صاحب ہونا تو نہیں چاہیے یہ، اس لیے کہ جماعت اسلامی کا یہ کوئی پارٹی ایجنڈا نہیں ہے، یہ عام آدمی کا ہے، ہر فرد کا ہے، آپ کا ہے، میرا ہے. کوئی یعنی اس ملک میں سوائے ان لوگوں کے کہ جن کو مفت بجلی دی جا رہی ہے ان کے علاوہ یہ ہر ایک کا مسئلہ ہے. اور ہر فرد جو ہے وہ چار بل دینے پہ مجبور ہے، اپنا بل بھی، ان کا بھی کہ جن کو مفت بجلی دی جا رہی ہے، ان کا بھی کہ جو بجلی چوری کر رہے ہیں، اور ان کارخانوں کا بھی جو بند کارخانے ہیں. ان کا ظالمانہ طرز عمل یہ ہے کہ ایسے کارخانے ہیں کہ جو ایک دن کے لیے بھی انہوں نے ایک یونٹ بھی نہیں دیا، لیکن پیسے وہ مسلسل اپنے کیپیسٹی کے مطابق لے رہے ہیں اور اس کو کسی نے چیک نہیں کیا. یعنی یہ سارے مجرم ہیں، کٹہرے میں کھڑے کرنے کے قابل ہیں. جو ان کا اپنا پیسہ ہوتا تو کوئی اس طرح دیتا، یہ قوم کے پیسہ ہے دے رہے ہیں، اور دے اس لیے رہے ہیں کہ لے یہی رہے ہیں. یعنی اس لیے کہ اس اینڈ پہ بھی یہ ہیں اور اس اینڈ پہ بھی یہ ہیں. تو اس لحاظ سے جماعت اسلامی نے اس کو اٹھایا، اس مسئلے کو. ہم نے اب اسے ایکسٹینڈ کیا ہے، ہم وہاں راولپنڈی میں بھی دے رہے ہیں اور پھر پشاور، کراچی، لاہور اور کوئٹہ یہ بھی ہم کریں گے. پھر جب یہ حکمران نہیں کسی طرح بھی مانیں گے تو پھر ہمارے سامنے یہ بھی ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے سامنے دیں. یہ بھی ہمارے پاس آپشن ہے کہ پھر شہر کرے گا. یعنی یہ ایک دھرنا نہیں ہے، ایک تحریک ہے. دھرنے ختم ہو جاتے ہیں، تحریکیں ختم نہیں ہوتی. ڈاکٹر صاحب لیکن کسی اور پارٹی نے آپ کو جوائن نہیں دیا؟ ایسا لگ رہا تھا جیسے پاکستان تحریک انصاف یا جتنی بھی پارٹیز اپوزیشن کے اندر ہے وہ سب آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کو جوائن کریں گے. ان کے جوائن نہ کرنے پہ کیا رد عمل ہے آپ کا سر؟ ہم تو یہ سمجھتے ہیں جی کہ ہم پھر بھی ان سے گزارش کریں گے کہ بھئی یہ کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے کہ جس پہ آپ کو ہچکچاہٹ محسوس کریں. آپ خود دے دیں، آپ ہمارے ساتھ نہیں ملنا چاہتے آپ خود دے دیں. یہ بھی تو ایک ماڈل ہوتا ہے کہ ہم راولپنڈی میں دے رہے ہیں، آپ اسلام آباد میں دیں، ہم اسلام آباد میں دیں، آپ راولپنڈی میں دیں. ہم اسی طرح سے لاہور کے ایک علاقے میں ہم دے رہے ہوں، دوسرے میں آپ کو جلسہ کریں. تو مطلب یہ نا کہ ایک مشترکہ دباؤ تو ڈالا جا سکتا ہے سب پر. اور سر ایک اور 11 ہوتے ہیں، اگر مشترکہ بنے گا تو میرے خیال اٹ از گوئنگ ٹو بی مور ہیلپ فل. جی بالکل انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ہوگا جی. تو سر ابھی کیا حالات ہے دھرنے کے؟ وہاں پہ کوئی روک ٹوک آپ لوگوں کو جس طرح ہم نے دیکھا شروع میں تو رکاوٹ آئی تھی دھرنے کے لیے؟ نہیں فی الحال نہیں ہے جی. سخت ترین بارش ہوئی ہے، کیچڑ ہو گیا ہے، لیکن جماعت اسلامی کے کارکنوں کو آپ جانتے ہیں آج ہماری خواتین کا تھا، بہت بڑی تعداد میں خواتین آئی ہیں اور اس لحاظ سے ہمیں یعنی حکومت کی طرف سے سر دست کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن جب ہم یہاں سے لاہور سے دیگر علاقوں سے نکلے تھے ہمارے لوگ گرفتار کیے گئے، ہماری گاڑیاں روکی گئیں، ہمارے
रास्ते रोके गए, जितना भी हुकूमत के पास हथकंडे थे वो इस्तेमाल किए, कंटेनर डाल दिए, कंटेनर हमारे लोगों ने हटाए। तो बहरहाल ये एक कश्मकश थी, एक मार धाड़ थी, हम उसके बाद पहुंच गए वहां पे। लेकिन इस वक्त सरे दस्त है, कोई नहीं है। हाँ, अलबत्ता आज हमारी खवातीन निकलने लगी हैं तो बसें रोकी गई उनकी लाहौर में, उनकी बसें ले गए, और इस तरह के हथकंडे हुक्मरान इस्तेमाल करते हैं कि खवातीन को, घरेलू खवातीन है, उनको भी हक एहतजाज न दिया जाए। डॉक्टर साहब, आपकी मुज़ाकराती टीम भी गई थी हुकूमत से मुज़ाकरात करने के लिए, उसका क्या नतीजा निकला? कोई बात सामने आई या अभी तक सिर्फ मुज़ाकरात ही? अभी दो सेशन हो चुके हैं। वो कहते हैं जी कि अभी और हमको वर्क कर रहे हैं, हम देख रहे हैं क्या चीज और कर सकते हैं। क्योंकि जो हमारे वजीर तवानाई है उन्होंने तो साफ इनकार कर दिया, लगारी साहब ने, उन्होंने कहा है कि IPPs के ऊपर कोई किसी किस्म की भी रीनेगोशिएशन नहीं होगी। हाँ बताइए, ये तो अब कोई नहीं है ना कि क्यों नहीं आपकी होगी, आपके अपने हैं तो आप इसलिए उस पर बात नहीं करेंगे। ठीक, मतलब आपने खुद क्या वर्क किया, चले हमसे बात ना करें, आप ये देते ही चले जाएंगे, आपका अपना वर्क क्या है, हुकूमत ने क्या सोचा है। ठीक। डॉक्टर साहब, आपका प्लान क्या है जमात इस्लामी का, यानी कितना स्टेमिना है इस धरने को, कितना प्रोलॉन्ग किया जा सकता है? आप लोगों ने क्या प्लान एक बनाया हुआ इस धरने का कि क्या जब तक ये मुज़ाकरात एक्सेप्ट नहीं होंगे आप लोग इसी पे कायम रहेंगे यहाँ पे? जी मैं मतलब ये सिर्फ एक मकाम नहीं है, कई मकामात पे हम ये जारी रखेंगे इंशाअल्लाह ताला, जारी रखेंगे इसको। राजा साहब से बात करना चाहूँगा। जी आबिद साहब, यू कैन आस्क द क्वेश्चन। जी राजा साहब, मैं आप हमारा एक ऑब्वियसली एक पुराना एक ताल्लुक भी है, इससे पहले भी बहुत सारे हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे धरने जो है किया, और ख़ास तौर पे जमात इस्लामी जो है उसी ने ये बहुत बड़ा एक ट्रेंड जो है वो किया था। मैं समझता पूछना चाहता हूँ अभी हल क्या है? फर्ज करें कि जमात इस्लामी को हुकूमत मिल जाती है तो उसके पास क्या हल होगा? जी हमने इस पे वर्क किया है, हमने ये देखा है कि ये इनमें कई वो हैं कि जो इंटरनेशनल जिन लेवल के नहीं हैं, उनको हम उनके साथ नेगोशिएशन करके, हर एक का केस अलग है, नेगोशिएशन करके उनसे बात कर सकते हैं। 56 हुकूमत के अपने IPPs है, उनके बारे में हुकूमत कोई पॉलिसी खुद बना सकती है। इसी तरह से जो चाइना है और कतर है, उनसे हम बिरादराना तौर पे उनसे बात कर सकते हैं। और इसी तरह से जो 28 खानदान है, 40 खानदान है, 28% उनके हैं, तो उनको भी अपने आप सैक्रिफाइस करने पे मजबूर किया जा सकता है। ये कौम उनके सामने हाथ जोड़ के खड़ी हो जाए कि भाई आप तो रहम करें, बहुत कुछ कमा चुके हैं, बहुत कुछ ले चुके हैं, तो इसलिए हम ये जब हल करने का हमारे पास होगा तो हम इसे मुख्तलिफ तरीकों से इसे हल करने की जरूरत होगी। डॉक्टर साहब, जो मुफ्त मराहत खत्म करने वाली आपकी डिमांड थी, क्या हुकूमत इस पर भी कोई नजरसानी कर रही है कि मुफ्त मराहत फौरी खत्म की जाए, जो मुफ्त बिजली, पेट्रोल और गाड़ियां दी जाती हैं हुकूमत की जानिब से? ये बस वो कहते हैं जी ये बहुत बड़ा खर्च नहीं है, भाई कितना बड़ा खर्च नहीं है, और आपने क्या करना है? 7 बिलियन, सैकड़ों अरब रुपए बनते हैं सर, सैकड़ों अरब रुपए बनते हैं। बहरहाल ये है, ये हमारा एक बड़ी एक्टिव डिमांड है, और हम इससे शुमार लाएंगे कि ये कितने वाले खुद तो कर रहे, वो पिछड़ी और इस्टेब्लिशमेंट इधर उधर की बातें करते हैं, वो अपना खत्म करे तो फिर दीगर आवाम का दबाव है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फरीद राजा साहब हमें ज्वाइन करने का। जो बातें की है जमात इस्लामी इस टाइम बड़ी मुतहरिक नज़र आ रही है, और ऐसे लग रहा है कि अपनी डंस मनवा के ही दम लेंगे, लेकिन वक्त बताएगा क्या होगा। क्योंकि हमने देखा पाकिस्तान में बहुत से धरने हुए, कुछ कामयाब भी हुए, कुछ नाकाम भी हुए, लेकिन धरने की कामयाबी और यहाँ जो धरने की डिमांड है, ये अगर डिमांड्स पूरी हो जाए तो इट इज़ गोइंग टू ब्रिंग अ ग्रेट रेवोल्यूशन इन द कंट्री। आगा बाकर साहब अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज़। देखें आप, एक बात तो ये है दैट वी शुड नॉट ओनली सिंपली हैव होप अगेंस्ट होप। बेसिकली तो प्रैक्टिकली जैसे मैंने अभी प्राच्या साहब से बात की कि उनके पास इसका सोल्यूशन क्या होगा, ये कतर को बुला लेना, किसी और मुल्क को बुला लेना, ऑब्वियसली जिसने भी आपके पास आना है उसने अपनी टर्म्स के ऊपर आना है। इशू ये है कि अभी इस वक्त ये जो धरना है वो ख़ास तौर पे क्यों उठाया गया। दूसरी बात ये है कि जब क्या फ़र्ज़ करें कि आप सारी IPPs को अभी बंद कर देते हैं तो क्या आपका लोड शेडिंग वाला इशू जो है वो दोबारा रिवाइव कर जाएगा?
اب اس کو کس طرح سے آپ کی انرجی جو ہے وہ کس طرح سے اس کو پرووائڈ کر سکتے ہیں؟ جبکہ آپ کے جو ہائیڈل جو پروجیکٹس ہیں وہ تو obviously ان کے اوپر اپنے کویسچن 0% پروڈکشن والے کو 10-20% پروڈکشن والے ان کو تو بند کیا جائے نا جن کو مفت میں پیسے دیے جا رہے ہیں. دیکھیں یہ ایک ایسا ایشو موجود ہے اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اس سبجیکٹ کو میں نے کسی لیول پہ جا کے اس کو ڈیل کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور سب سے پہلے میری ریزرویشن کہ آپ اپ فرنٹ جو ہے قیمت ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں اور آپ نے الٹیمیٹلی اس کو جو بھی اس کے اوپر جو پرائس ہے وہ الٹیمیٹلی آپ نے پے کرنی ہے اور اس کے اوپر واضح طور پہ جو ہے وہ کچھ ویسٹرن انٹرسٹ جو ہے وہ لوگوں کے موجود ہیں. لیکن یہ بھی ساتھ دیکھنا پڑے گا کہ آپ کے پاس حل کیا موجود ہے. کیا یہ دھرنا حل موجود ہے؟ آپ دیکھیں 99 میں یہی دھرنے جو ہیں وہ آئے تھے. اس وقت بہت ساری چیزیں جو وہ حل ہونے جا رہی تھیں اور یہی جماعت اسلامی تھی جو اس وقت جو وہ دھرنے دے رہی تھی. اس کے علاوہ جو قاضی حسین احمد ہیں انہوں نے اپنی جو پارٹی ہے اس کو کسی فوک رنگ دے کے اس کو جو فوک رنگ عوامی رنگ دے کے اس کے اندر جو ہے وہ سکور کرنے کی کوشش کی. اب کیا جماعت اسلامی صرف اس لیے موجود ہے کہ کسی نہ کسی سسٹم کو ڈریل کیا جائے؟ ہاں حل پیش کیا جائے. جیسے میں نے دیکھے آپ آئیں بتائیں کیا ابھی صرف پی ٹی آئی کو الزام یہ دے دینا کہ پی ٹی آئی نہیں آ رہی، پی ٹی آئی کے اپنے ویسٹرن انٹرسٹ ہیں، وہ ظاہر ہے وہ کیوں آئے گی آپ کے ساتھ؟ آپ کے پاس ایک حل ہونا چاہیے. کیا آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے ایک لشکر جو ایک ہماری پارٹی وہ جو ہے وہ ایک گئی تھی ایک پارٹی اسلام آباد میں فیض آباد میں، اس پارٹی نے پورے کے پورے سسٹم کو ہائی جیک کر کے رکھ دیا. تحریک لبیک کی بات کرتا ہوں. کیا وہ ایک جو ہے میں سمجھتا ہوں آپ کے پاس ایشو ہے؟ آپ آئے، آپ نے اسلام آباد کو ایک ہائیڈ پارک جو ہے وہ بنایا ہوا ہے، وہاں پہ آپ ڈگڈگی ایک بجاتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ایشوز نہیں ہیں، میں تھرڈ ٹائم ٹوائس کہتا ہوں کہ ایشوز موجود ہیں. آپ حل پیش کریں اور حل پیش کرنے کے یہ نہ ہو کہ میں ابھی سوال کروں سر لیکن یہ اپوزیشن میں رہتے ہوئے حکومت میں نہیں ہے، ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، اقتدار نہیں ہے، یہ کیسے حل دے سکتے ہیں؟ یہ حل تو حکومت میں دینا نا. ان کی تو ڈیمانڈ ہے کہ فی الفور ختم کیے جائیں تمام تر مرات. اب اگر آپ گاڑیاں، پیٹرول، مفت کی بجلی، تمام مرات بند کر دیں، کسی کو کوئی تکلیف نہیں پڑے گی. کرپشن تو ویسے ہی بیوروکریسی ہو، سیاستدان ہو، پورے پاکستان میں بھرپور ہے. یہ لوگ بھوکے نہیں مرنے والے مرات بند کرنے سے. بند کرنی چاہیے ان کی. آپ کو یاد ہو کہ جب پرویز مشرف گورنمنٹ آئی تو اس وقت آپ نے دیکھا کہ بہت سارے آفیسز جو ہیں بیوروکریٹس کے آفس ہیں وہاں سے اے سی ریموو کر دیے گئے. لیکن کیوں ریوائیو ہو گئے؟ دیٹس اے پوائنٹ. آپ نے دیکھا کہ سر ڈیسائیڈ کرنے والی یہی بیوروکریسی ہے. انہوں نے خود بیٹھ کے فیصلے کرنے، انہوں نے خود بیٹھ کے قوانین بنانے ہیں، خود بیٹھ کے مراد اپنے لیے خود ڈیسائیڈ کرنی ہے، تو وہ اپنے لیے تو بہتری کریں گے. آپ دیکھیں جو فارمر چیف جسٹس ثاقب نثار جو ہیں، جسٹس ثاقب نثار جب وہ وین ہی ٹوک اپ دی ایلم آف دی سپریم کورٹ، آپ اس وقت مجھے بتائیں کہ انہوں نے پوری کسٹمز کی گاڑیاں جو اس کو کہا کہ ہم پکڑ لیں گے اور اس کو وہاں پہ کیا گیا، انرتھ کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن کہاں پہ گیا؟ پھر الٹیمیٹلی ریوائیو ہو گئی. میننگ دیر بائی کہ کسی نہ کسی پوائنٹ پہ جا کہ ان کے بینیفٹس جو ہیں وہ وہاں پہ کنورج ہو جاتے ہیں. obviously جب کنورج ہو جاتے ہیں پھر مجھے what is good for the goose is also good for the geese. تمہاری بستی میں ہو تو ثواب، ہماری بستی میں ہو تو گناہ. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ جہاں پہ آپ مجھے بتائیں جو آئی کے گورنمنٹ ہے، جو پچھلی آئی کے گورنمنٹ ہے، کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ ہم لینڈ ریفارمز کریں؟ کیا فیوڈل ان کے پاس نہیں تھے؟ آ جائیں مجھے بتائیں نا آپ ایسی چیزیں جو وہاں پہ ایسے. شبر زیدی صاحب خود بتاتے ہیں، چیئرمین ایف بی آر تھے، وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے زمین پہ ٹیکس یعنی زرعی زمین پہ ٹیکس لگانے کی بات کی تو شاہ محمود قریشی صاحب 40 MNAs لے کے میرے پاس آ گئے اور انہوں نے آ کے مجھ پر دباؤ ڈالا کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے. اسٹیل ملز کی بات کی، انہوں نے کہا جی اسد کیسر صاحب 40 MNA لے کے میرے پاس آ گئے کہ آپ یہ ان پہ ٹیکس نہیں لگا سکتے. So this has been happened every time. That's a point. میں کہتا ہوں کہ کوئی ایک پارٹی سے دیکھ لیں، میں آپ کو بتاؤں، میں چیلنج سے بات کر رہا ہوں. میں نے بتایا کہ ہمارے دوست ہیں، پراج صاحب ہمارے دوست ہیں، ان کے 10 اور دوست ہیں ہمارے، ہم نے بہت ساری اکٹھے جگہوں پہ شاید کام کیا ہو. لیکن مجھے بتائیں کہ مجھ جیسا بندہ یا عام آدمی جو ہے وہ وہاں سے پیچھے کیوں ہٹتا ہے؟ آپ کو وہ چیز نظر نہیں آتی. آپ کو نظر آتا ہے کہ شاید اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی پولیٹیکل گمکری ہے. اور الٹیمیٹلی آج عوام کوئی ایک بھی پیدا ہو، میں آپ کو بتاؤں جو دور ہے یہ دور براہیم کی تلاش میں ہے. صنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. ایک بندہ مجھے بتائیں، کوئی ایک بندہ دے دیں، اگر عوام ان کے پیچھے جو ہے وہ اس طرح سے پاگل ہو کے نہ آئے واقعتاً اور نظر آئے کہ یہ جو بات کرے یہ کر کے دکھائے گا اور اس کے پاس کوئی سلوشن موجود ہے، تو مجھے بتائیں تبدیلی آئے گی، آنی چاہیے.
میں آپ تو واقعتاً بات ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں ایک اچھا بھلا آدمی جو ہے وہ اپنا جو الیکٹریسٹی ہے، آپ کی نہیں پاور دے ہے، سک رہا سر، لوگوں کی اتنی تنخواہ نہیں ہے جتنے بل آ رہے بھائی ہیں. مجھے یہ ایک بات بتائیں کہ آپ کسی جگہ باہر کسی آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہوں، ایک وقت پہلے آپ کے پاس یہ تھا کہ وہاں پہ عوام دنیا جو ہے جی ویسٹرن ورلڈ ویئر ایور یو آر، تو وہاں پہ جب فیکس کرنا ہوتا تھا جی. تو لوگ کہتے تھے اس وقت پاکستان میں وہاں پہ بجلی نہیں ہو رہی اس لیے فیکس نہیں جا رہا. ٹھیک. آپ مجھے بتائیں کہ ابھی ایشو آج کا جو کرنٹ ایشو ہے، گھر گھر کا جو ایشو ہے وہ بیسیکلی آپ کی الیکٹریسٹی ہے. اس نے سائیکولوجیکلی لوگوں کو ہائی جیک کر دیا. ٹھیک کہہ رہے ہیں. کون اس طرح سے کام کرے؟ آپ کا ڈسپوزل کہاں پہ ہوگا؟ آپ بیٹھے بیٹھے آپ کو جب اس طرح سے بات ہوتی ہے، مجھے بتائیں آپ کا جو آؤٹ پٹ کہاں سے آئے گا؟ آپ کی انرجیز، آپ کی سینرجی ویئر ایور، آپ کا تو مائنڈ نہ عورت کا کام کرتا، نہ بچوں کا، نہ اسکول کا. ہاں وہ علاقے باہر میں بتاؤں جہاں پہ بجلی ایک سیکنڈ بھی نہیں جا سکتی، آپ دیکھ لیں وہاں پہ. یہاں پہ آپ پاکستان کے اندر دیکھ لیں. میں نے تو وہ بات کہتے ہیں جیسے ہم بات کرتے ہیں، میں نے وہ آرٹیکل بھی لکھا تھا 2 پاکستان. ٹھیک ہے 2 پاکستان سے، تمہارا پاکستان اور ہے، عوام آدمی کا پاکستان اور ہے. لوگ تو خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں. الیکٹریسٹی جو ہے اس کو تو سب سے انڈسٹریلسٹ کی بات کرتے ہیں، چلو وہ اس کے تو بہت سارے اور 70% انڈسٹری بند ہو گئی، پریشان ہو گئی ہے بجلی کے بلوں سے. کیا بجلی مجھے میں گوہر اعجاز صاحب کی اگر آپ بات کریں، بھائی ویئر ور یو یسٹرڈے؟ آپ مجھے بتائیں کل آپ نے بات کیوں نہیں کی؟ سر بالکل، جب وہ منسٹر تھے، منسٹر ہوتے ہوئے ان کو یہ اقدام اٹھانا چاہیے تھا، تب اپنے سیلف انٹرسٹ میں تھے، لیکن اب بھی کر لی تو اچھا ہی کر لیا، برا تو نہیں کیا. نہیں بات یہ نہیں ہے، میں بتاؤں سنیں، جی یہی تو ایشو ہے، جی یہی تو بات ہے جس کی طرف ان کو چاہیے اشارہ کرنے. بتائیں گوہر اعجاز صاحب کو، بھائی آپ کل کہاں تھے جب آپ وہاں پہ تھے؟ آپ موجود بات کرتے، کیا ان کے اپنی سٹیکس نہیں ہیں؟ سر کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا اس ٹائم پہ، کتنی طاقت. میں کہتا ہوں یہاں پہ آ گئی تھی بات کیئر ٹیکر میں، اس پہ پٹیشنز دائر ہوئیں کہ آپ کے پاس جو ہے نا ڈے ٹو ڈے افیئر کرنے کے لیے کام ہو، وہ پاورز ہیں. چلیں سر، ضمیر جاگتے ٹائم لگا، جاگ تو گیا ضمیر. میں اللہ کرے ایسا ہو جو آپ کہتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کرنل عبدالرحیم صاحب گلشن میں گوہر اعجاز کا تھوڑا لیٹ جاگا، آغا صاحب کو اعتراض ہی ہے. گلشن میں چاک چند گرما ہوئے تو ہیں، جی روشن کہیں بہار کے امکان ہوئے تو ہیں. ہو تو صحیح، مجھے دکھا تو سہیں. چلے چلو کہ یہ منزل ابھی نہیں آئی، کیا کہیں گے کہاں کریں؟ سر میں نے تو آپ کو پہلے بھی یہ بات کی ہے کہ جو کاز ہے جینون ہے، ٹھیک ہے. ابھی اس کی جو ٹائمنگ ہے نا وہ مشکوک ہے، ٹھیک ہے. ٹائمنگ کیوں مشکوک آپ کو لگتا ہے؟ حکومت کو گڑبڑا رہی ہے سر؟ جی نہیں کوئی حکومت نہیں، کسی حکومت کو میرا خیال ہے کہ حکومت کی سپورٹ میں ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ حکومت کی سپورٹ میں؟ جی میں آپ کو جو حکومت خود دھرنا کرا رہی ہے اپنے خلاف؟ میں کہتا ہوں یہ پازیٹیو دھرنا ہے، پراکسی دھرنا ہے، پراکسی دھرنا ہے. یہ دیکھیں جو انصاف نے جمعے کی کال دی ہوئی تھی، جمعے کی کال انہوں نے کینسل کر کی ہے، خود اپنے لیے کی ہے کہ بھئی اگر جماعت اسلامی کے ساتھ ہم مل جاتے ہیں تو کریڈٹ سارا جماعت اسلامی کو مل جائے گا اور ہمیں کیا ملے گا، اور اس میں آپس میں بیٹھ کے ایگریمنٹ ہو جائے گا. اگر دونوں پارٹیاں سنسیئر ہوتی، اکٹھے آتے، ایک ایگریمنٹ کرتے، ساری اپوزیشن اکٹھی ہوتی. لیکن دونوں پارٹیز کی آپسی دیکھیں میں میری بات مکمل ہونے دیں کائنڈلی. میں کہتا ہوں کہ گوہر اعجاز کا پریس کانفرنس کر کے سارے آئی پی پی کا ایشو ریز کرنا، تو مان لیتے ہیں کہ یہ پتا تھا. وہ رپورٹس یہ پہلے کی ہیں، یہ ابھی انہوں نے کوئی انرتھ نہیں کی، پہلے یہ رپورٹس اویلیبل ہیں. اعجاز گوہر کی رپورٹ کو کسی نے چیلنج نہیں کیا، سب اس جو ڈاٹا ہے اس کو مانتے ہیں ہم سب کہ جی یہ ڈاٹا ٹھیک ہے. اور بھائی جب تم 1.5 سال کی حکومت کی ہے اس وقت کیوں نہیں اس کی ایک پریس کانفرنس کی کہ آپ اپنے ایشوز کو بڑھاتے؟ پھر اس چیز کو صرف جماعت اسلامی نے کیوں پک کیا، اور پک کرنے کے بعد جمعے کی کال پی ٹی آئی دیتی ہے، ساتھ یہ بھی دے دیتے ہیں. پھر جمعے کی کال پہ پی ٹی آئی پیچھے ہٹ جاتی ہے کہ ہم نہیں ہٹتے. کیوں؟ ان کا مسئلہ ہے کہ رسپانس کا مسئلہ ہوگا یا باقی چیزیں ہوں گی. مگر اگر وہ بھی تو ہے نا دفعہ 144 ان کے لیے تو لگی تھی. دیکھیں تو ان کے لیے بھی دفعہ 144 یہ تو تھا ہی نہیں گئے سر، نہیں یہ تو رکے ہی نہیں. یہ تو پراچا صاحب انصاف پہنچ کے دکھاتی مجھے. پراچا صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نکل ہی نہیں دیا جا رہا تھا، وہ ہماری عورتوں کو پہنچ گئے نا، آپ بھی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے کہ وہ بسیں قبضے میں لے لی تھی اس وقت، آپ پراچا صاحب کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے. ابھی کی بات بتا رہے ہیں، آج کی بسیں جو قبضے میں لی. میں کہتا ہوں اسی طرح وہ کہتے ہیں جی ہمیں نہیں نکلتی تھی، ہم مانتے ہیں. مگر اسی کو تو میں کہتا ہوں کہ بھائی یہ ایک جینون ایشو کو آپ پراکسی میں نہ خراب کریں، ٹھیک ہے. اور دوسری بات ہے، میں کہتا ہوں اس ملک کا دھرنا، اس ملک کا احتجاج اس وقت کامیاب ہوگا جس دن عوام نکلے گی. یہ جماعتیں نکلنے سے نہیں مسئلہ حل ہوگا.
जमातें निकलेंगी। सर आवाम खुद कैसे निकलेगी कि कोई लीड करेगा तो मेरी निकलेगी काइंडली ना। मेरी आप जो कहते हैं ना, देखें अभी लोग खुद घरों से निकल आए मॉब की सूरत में, और प्राचा साहब जो बयान देते हैं वो कहते हैं कि हमारे कारकुनों को आप जानते हैं जी। हमारे औरतों को आप जानते हैं, वो डिसिप्लिन है, बिल्कुल कोई शक नहीं है, डिसिप्लिन है, वो काज के लिए निकले हैं। मगर जब तक ये अवाम का इशू अवाम हैंडल नहीं करेंगे, ये किसी के कान पे जू नहीं रेंगनी। किसी भी देखें ये अवाम खुद घरों से अवाम में देखिए आप क्या चाहते हैं कि लोग खुद घरों से निकलें और खुद कहें कि हम रुख कर रहे हैं इस्लामाबाद का, नहीं, या हमारा हम रुख कर नहीं रहे है, हैं जैसा अभी है, चलो जमात इस्लामी ने को किया है, हम इसको इसको join कर लें ना इसको सर। ज्वाइन कर लें। मैं कहता हूं कि मतलब जब तक सिर्फ जमात के अलावा कोई सवाल ये बंदे नहीं है होंगे। सर, सवाल ये है, बात बहुत अच्छी ऑब्वियसली जो जी, बात हाँ, की जा रही है कि हाउ पीपल कुड जॉइन एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑफ सम क्रेडिबिलिटी। मुझे बताएं क्रेडिबिलिटी क्या है। आप तो वहां पे बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, क्या मैं अभी आप बात करें जमात इस्लामी जो वेलफेयर वर्क है उसमें आज भी सबसे इनकी जो झैली जमातें हैं वो आज भी बहुत अच्छी हैं, उनके अंदर डिसिप्लिन सर है। जमात इस्लामी, मैं तो कहता हूं द ओनली डेमोक्रेटिक पार्टी इन दिस कंट्री इज जमात इस्लामी। देखें पहले एक और debatable बात, है ये। देखें पहले दैट इज नाउ डिबेटेबल, ठीक है। अब आपके पास वो चीजें नया अमीर बनने के बाद आप कह रहे हैं नहीं debatable? नहीं ये अब आप ये मौलाना हुसैन अच्छा, अहमद के बाद डिबेटेबल। अब मैं वो आपको बात बताऊं, क्या आप समझते हैं कि पॉलिटिकल जो उसकी पॉलिटिकल पार्टी है जमात इस्लामी जो है, क्या उसके पास इतनी मेंबरशिप मौजूद है? इससे कहीं ज्यादा इफेक्टिव धरना जब वो ताहिरुल कादरी साहब का था, और आप देखें कि उससे ज्यादा जिस तरह से चले, एक वो धरना आया, जैसे मैं हाइड पार्क की बात करता हूं कि वहां पे आप एक हमारा इंटरनेशनल एक चैनल है, उसके एक प्रोग्राम आता है हाइड पार्क, और उसके ऊपर मदारी और डुगडुगी वो है वो दिखाई जाती है उसके एक प्रोग्राम में, उर्दू सर्वे से एक प्रोग्राम है। सर ये नहीं आगा साहब, आपको क्या लगता है इस धरने के पीछे कोई इशारा था जिसके ऊपर ये धरना शुरू किया गया, आप जोली के या पीछे, आवाम की तकलीफ में निकले? आप जोली के पीछे जो है क्या है, मैं बेसिकली मैं अब बेसिकली ये जो आर्किटेक्ट होता है ना, वो आपको अपना प्लान नहीं देता, वो प्लान 10 साल बाद, 15 साल बाद, 5 दिन बाद निकलता है। हाँ, वो प्लान निकल की आता है। निशानदेही करने के लिए तो आपको बिठाया। देखें, निशानदेही की हम कर रहे हैं ना, आपको वादे कर रहे हैं कि भाई ये टाइमिंग है, टाइमिंग गलत टाइमिंग है। है। हाँ, इसके आप आप किसी के इशारे पे निकले हैं। आप ये देखें, इससे पहले साद रिजवी साहब निकले थे चंद दिन के लिए, उनको अचानक से फलस्तीन याद आ गया। हाँ, फलस्तीन, एक इतने- साल होने इतने वाला है और साल अचानक का। याद आ गया हाँ। उनको कि फलस्तीन में कुछ हो रहा है, तो घर से निकले और पिंडी जाके बैठ गए। किसी ने नहीं रोका उनको, कोई दफा 144 नहीं लगी, किसी हुकूमत फिर मुआहदा करके आ ने गए। नहीं रोका उनको। वादा करके आ गए। अल्लाह करे, मैं कहता हूँ देखें बात सुने, अल्लाह करे कि कोई इस मसले को हल कर दे, चाहे इसी तरह से ही हो, कोई एक्सीडेंटली हो जाए, हाँ, पार्टी को कोई तो करे, एक्सीडेंटली कुछ तो आए, करे। वो हुआ हो किसी ऐसा वो और लोगाम से ऐसे आगे निकल जाए कि वो ठीक ही कर जाए। सर अवाम मर गई है, बिजली के बिलों के पीछे कोई शक लोग नहीं। परेशान हैं। आप और मैं अंदाजा नहीं लगा सकते हैं सर, कि बात जिसके सुने, घर की इनकम 30,000 है, जिस उसको मुल्क बिजली का की- बिल 35,000 आ जाएगा, वो किधर जाएगा? मैं कहता हूँ क्या कि- करेगा? चट्टा साहब जिस मुल्क में, सॉरी टू कट योर लाइन सर, Sorry. चट्टा साहब जिस मुल्क में, वही ऑल नो, जिस मुल्क में कोई एक सिंगल पॉइंट पूरी मैनेजमेंट और पूरे के पूरे जहन, पूरे के पूरे थिंक टैंक वो हल ना कर सके, वो व्यक्ति क्या ग्रोथ करेगी? आप अवाम देखें, लोग बेचारे, मैं जैसे कहता हूँ, आप अपने लोग बच्चों को मार रहे हैं, बहाना कोई भी हो, अब क्या करे वो, आज किसी से मांगेगा, कल किसी से मांगेगा, परसों किसी से मांगेगा, सर देता भी कोई नहीं है। देता भी कोई नहीं है। अब मुझे बताएं कि अगर तो आपके पास, मैं दोबारा बात करता हूँ, अब इस इशू को इस हद तक हाईलाइट किया गया, आईपीपीएस के इश्यूज को, उसकी तो फाइलें मौजूद हैं, ठीक। नैब के पास फाइलें मौजूद हैं, बिल्कुल। और इदारों के पास फाइलें मौजूद हैं। और भाई जब तुम इतनी बड़ी बात हो गई, अब इस इशू को रेज किया जाना, और जाहिर है जब भी कोई तहरीक होती है, जब भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को या किसी हुकूमत, मैं किसी हुकूमत के हक में नहीं हूँ, लेकिन जब आपने किसी सिस्टम को थोड़ा देखते हो कि वो इट डज नॉट वर्क, तो अल्टीमेटली आप उस चार पास पे किसी तहरीक में जाएंगे जिसके अंदर कॉमन कॉज हो, ठीक। लोग, और कुछ ऐसी ना छोटी मोटी लीडरशिप आए, लोगों के अंदर कमोशन हो, लोग फील करें कि ये जो बात कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं, तो अल्टीमेटली उसके अंदर लोग ज्वाइन करेंगे। लेकिन आपका ख्याल है कि इससे पहले पीटीआई को बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया, क्या हालात निकले? जब उन्होंने बहुत सारी शायद चीज़ें जो वो रिकनसाइल या उसको ठीक करने की कोई, इट वाज टू लेट, और अल्टीमेटली वो वही होना था जो सबके साथ होता है, करने की कोशिश की गई, लेकिन पॉइंट इज़ वही बात जिसमें कह रहा हूँ, आप उलझा दें, आप कॉम्प्लेक्स कर दें सिस्टम को। आप देखें ना लोगों के सरों की कीमत, भाई
آپ پتہ نہیں ابھی آپ نے وہ اس کو بریک کے بعد ڈسکس کرنا جو پوائنٹس اور بھی ڈسکس ابھی آ رہا تھا ادھر سر ظہیر الحسن حسن تو شاہ صاحب اب بہت ساری ایسی چیزیں جو ہیں یہ فیکٹرز کیوں آ رہے ہیں ٹھیک اور کیا آپ چاہتے ہیں کہ اس سوسائٹی کو اس لیول تک اس سطح تک لے کے جایا جائے ٹھیک کہ وہ الٹیمیٹلی وہ پھر موب ہی ہوگا. رائٹ آئی گاٹ یو پوائنٹ. کرنل صاحب آج چیف جسٹس صاحب کو قتل کی دھمکی دی گئی اور تحریک لبیک کے نائب امیر ظہیر الحسن شاہ صاحب کی جانب سے یہ بات کی گئی تھی 1 کروڑ تک کا انعام دینے کی بات کی گئی اور کہا گیا کہ جو شخص یہ کرے گا فتویٰ دے دیا گیا باقاعدہ انہیں قتل کی دھمکی اور قتل کا کہنے کا. کیا سمجھتے ہیں آپ سر؟ آج ان کو اریسٹ کر لیا گیا ہے کہ اوکاڑا کے پاس کہیں پہ کسی جگہ پہ روپوش ہوئے تھے نامعلوم جگہ کے اوپر ظہیر الحسن شاہ صاحب. کیا کہیں گے سر اس پہ؟ میں سمجھتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو یہ دوسری دھمکی ہے. پہلی دھمکی ان کو اس وقت دی گئی تھی جس وقت یہ ان کا کیس چل رہا تھا اور فیض آباد دھرنے والا سر؟ نہیں، یہ شیعہ عالم تھے، شیعہ عالم تھے. انہوں نے عباس میں کچھ نام تھا ان کا، انہوں نے دھمکی دی تھی. ان کے خلاف ایف آئی آر کٹوائی گئی تھی اسلام آباد میں، ٹھیک ہے. اور ایف آئی آر کٹوانے کے لیے ان کی مسز گئی تھی تھانے میں، ان کو بھی رجسٹر نہیں کرنے دی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ قاضی فائز عیسیٰ ہی ہر دفعہ ٹارگٹ کیوں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ اس کے پیچھے بھی کوئی تھوڑا سا کوئی نہ راکٹ سائنس ہوگی، کوئی نہ کوئی بات ہوگی. تو پہلے بھی یہ اس وقت افیکٹو بھی نہیں تھے اتنے، ایک ڈیسیژن کے بنا پہ انہوں نے کہہ دیا کہ جی اس کو تو بالکل ہی. کیا وجہ ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف بھی کیوں ہو رہا ہے؟ حالانکہ ٹی ایل پی والے بھی چند روز قبل بیٹھے تھے جس بینچ پہ حکومت کے ساتھ بڑے مذاکرات ہوئے، جس بینچ کی وجہ سے یہ ہوتا ہے، اس بینچ میں 3 ججز تھے، ٹھیک ہے نا. تو اس میں 2 ججز قاضی فائز عیسیٰ کے علاوہ بھی تھے. یہ مشترکہ مطلب متفقہ فیصلہ تھا، تو پھر تینوں کو خلاف ہونا چاہیے. اگر کوئی ایسا تھا یا کسی نے فیصلہ پڑھا ہوتا کہ جی یہ اس کے متعلق قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کہہ دیا ہے، انہوں نے تو ریفرنس بھی کوٹ کیا کہ جو آئینی ترمیم ہوئی تھی اس کے مطابق جو ہے نا ان کو ٹریٹ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. مطلب جو 73 میں جو 74 میں جو بھٹو کے زمانے میں آئینی ترمیم کی گئی تھی، ان کو غیر مسلم قرار دیا گیا تھا، اسی کے مطابق ان کو ٹریٹ کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. وہ پرانی ایک اپیل تھی تو اس کے مطابق انہوں نے کیا. مگر 3 لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کچھ تھوڑا سا نرمی چاہ رہے تھے وہ مرضیوں کے لیے ہونا؟ اس میں کیا چاہ رہے تھے؟ نہیں، کوئی ایسا نہیں نرمی چاہ رہے تھے. ایک بندے کو سزا ہوئی تھی، اس نے ایک کی تھی، سزا پوری ہوئی ہے. اس کے لیے آغا صاحب میرا خیال بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں. آغا صاحب کمنگ بیک ٹو یو سر، کیا کہیں گے سر؟ یہ کیا تھا اور کیوں دھمکی دینی پڑ گئی؟ کیوں قتل کرنے کی بات کرنی پڑ گئی؟ فتویٰ دینا پڑ گیا ظہیر الحسن شاہ صاحب کو؟ نائب امیر ہیں یعنی سعد رضوی کے بعد سیکنڈ ٹو. آپ نے ایک بہت بڑی بات کی ہے جو آپ نے جو فتویٰ کا ذکر کیا ہے. آنیسٹلی آئی ایگزیکٹلی ڈونٹ نو. بہرحال جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی، جو پروناؤنسمنٹ جو ہے وہ امیر جو ہے نائب امیر جو انہوں نے پروناؤنسمنٹ کی، دیٹ از ایلیگل، ان لافل، انکانسٹیٹیوشنل. سر لیکن ان کی فالوئنگ ہے یا یہاں پہ لاکھوں لوگ ہیں جو ان کے فالوورز ہیں، اور خادم رضوی صاحب کے بعد ان کا بیٹا تو ضرور رہا ہے لیکن ظہیر الحسن شاہ صاحب بھی کافی بڑا ہے. دیکھیں یہ بڑا سینسٹیو ایک ایشو ہے. میں آپ کو بتاؤں یہ بات ٹھیک ہے کہ یہ کوئی بھی بندہ اس کو لافل ڈکلیئر نہیں کر سکتا، لیکن اس کے محرکات کیا ہیں اور امیر صاحب جو ہیں ان کے ذہن میں کیا فلسفہ ہے، وہ کیوں یہ کہنا چاہ رہے ہیں. اب آئی ایگزیکٹلی ڈونٹ نو کہ ان کے پیچھے ان کے ذہن میں کیا. اب ہونی چاہیے اس کی تفتیش ہو، ان سے پوچھیں کہ آپ نے یہ ڈکلیئر کیوں کیا ہے، آپ کے پیچھے کیا فلسفہ ہے، کون سا آپ کا شرعی اس کے جو عذر ہے جس کی بنیاد پہ یہ بات کہہ رہے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ امیر صاحب جو ہے انہوں نے ماوردی کو پڑھا یا نہیں پڑھتا، مجھے نہیں پتا انہوں نے مواہدی جو ہے اس کو پڑھا یا نہیں پڑھا. جو خلافت پہ بات کرتے ہیں کہ اگر امیر یا خلیفہ کوئی بھی کسی بھی پوزیشن کے اوپر اگر وہ ورک نہ کر پا رہا ہو تو اس کو جو ریموو کرنے کے طریقے کیا ہو سکتے ہیں. بیسیکلی جب وہ سر کی بات کرتے ہیں کہ ان کا سر جو ہے وہ قلم کر کے پیش کیا جائے تو میں اس کا اتنا ریوارڈ دوں گا. بیسیکلی تو یہ ایک ایسے لگتا ہے جیسے کسی ایک ریاستی ادارے نے کوئی ایک جو ہے اس کے اوپر بات کی ہو اور اس کے اوپر کوئی ڈیکلریشن جو ہے وہ آیا ہو. دیکھیں ایشو میں بتاؤں کیا ہے. جیسے پہلے ہم بات کر رہے تھے، کیا ہم چاہتے ہیں یہ ایک لمحہ فکریہ ہم لفظ کی حد تک استعمال کر رہے ہیں، ہم اس کی ریالٹی کو نہیں سمجھ رہے کہ یہ کیا ہو سکتا ہے. بھائی بہت سارے ایسے لوگ جو ہیں دھمکیاں، آپ پولیٹیشنز جو ہیں ان کا کبھی پروٹوکول دیکھیں. بھائی کس بات سے خائف ہو؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، حضرت علی کرم اللہ وجہ ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تمام جو خلفائے راشدین ہیں بغیر پروٹوکول کے پھرتے تھے سر. وہ تو گلی میں پھرتے، وہ تو رات جاگتے تھے، رات کی طرح کام بھی کرتے تھے، لوگوں کے بستے بھی اٹھاتے تھے، وہ کرتے. بھائی انہیں تو خوف نہیں تھا،
फैसले ऐसे होते थे कि छोटी अदालत होती थी, वहाँ पे फैसले होते थे और उन्होंने कोई एक जज साहब जो है वो खड़े हो गए, काजी जो है वो खड़े हो गए और उन्होंने कहा नहीं आप फैसला ठीक नहीं कर सकते, अगर आप मैं इल्ज़ाम अलग हूँ, आप मेरे एहतराम में खड़े हो गए हैं तो आप मेरे खिलाफ फैसला कैसे कर सकते हैं। देखिए वो एक बात और चीज़ थी। अब यहाँ पे जो मैंने बात की है, जो रिमूवल्स हैं, मुझे नहीं पता अब इसके पीछे क्या फैक्टर है। चले प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज हो रहा था, उसमें काफी लोग इकट्ठे थे। मुझे नहीं पता, एक और इशू ये है कि प्रेस क्लब है तो प्रेस क्लब का मुझे नहीं पता कौन सा एरिया किला गुजर सिंह में आता है और किला गुजर सिंह में आता है जी, कौन सा सिविल लाइन में आता है, में थाना दर्ज हुआ, कौन सा सिविल लाइन में आता है। और ये नायब अमीर के अलावा 1500 कारकुनान पर भी मुकदमा हो चुका है। जाहिर है उन्होंने सुना, अब आपने सारा 780A उस पर लगा दी। अब मैं और बताऊं क्या इसका कोई रिजल्ट निकलेगा, ये एक और बात है। FIR हो गई, आपने एक लीगल ऑब्लिगेशन थी वो पूरी कर FIR दी। हो गई। मुकदमे के अंदर इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट, मजहबी मुनाफरत, फसाद फैलाने और अदलिया पर दबाव डालने की दफा। देखें सबसे बड़ी बात यह है कि अगर ऐसी बात है तो लटकाएं, बात तो ये है कहा दें, लटकाएं, उनसे पूछें आपने स्टेटमेंट क्यों दिया है। आपको याद हो कि एक सौलत मिर्जा एक शख्स को गालबन फांसी दी थी, कर्नल साहब मेरा ख्याल है तस्दीक कर दें, कराची में जब सिंध में वो पकड़ा गया, वो फ्रंट मैन था, उसकी पूरे चैनल्स पे उसकी जो वो स्टेटमेंट जो है वो बताई गई। भाई स्टेटमेंट बताएं कि उसने क्यों ऐसा किया। अभी फैसले में तो ऐसी कोई चीज नहीं थी। देखें हाँ मैं एक बात करता हूँ, आप मुझे बताएं कि उन्हें कहें कि जी आपने जैसे उनसे पूछा जाए आपके पीछे, मैंने जैसे कहा ना, मैंने एक लॉजिकल बात की है। आप अगर किसी इदारे के किसी चीफ को हटाना चाहते हैं, बेसिकली आप उसको हटाना चाहते हैं, अगर आप उसको हटाना चाहते हैं तो आपने ये स्टेटमेंट क्यों दी जबकि आपके पास सिस्टम मौजूद है। क्या आपके पास सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में एप्लीकेशन नहीं दे सकते, कंप्लेंट नहीं कर सकते? उनसे पूछा जाए कि आप कंप्लेंट क्यों नहीं करते हैं। अगर आपको कोई ग्रीवेंस है तो वहाँ पे कंप्लेंट क्यों नहीं करते हैं, आप प्रेसिडेंट को कंप्लेंट क्यों नहीं करते हैं, आप फलां को, मतलब आपके पास लीगल जो रेमेडीज हैं वो मौजूद हैं, आप ये रास्ता क्यों इख्तियार कर रहे हैं। हो सकता है वो एक जो भी उनके जहन में था वो एक स्टेटमेंट दें, क्यों इन्वेस्टिगेशन में ये बाहर आएगी कि उसका मोटिव क्या है, क्योंकि मोटिव उसमें होना ज़रूरी है कि उसके पीछे जो उन्होंने उनकी नीयत क्या है, वो क्या चाहते हैं। तो स्लिप ऑफ टंग भी हो सकता है, कुछ जज्बात में आके बात की गई थी। ये तो वही आपने बात की, नहीं, ये बहुत देर से इसको वो देखें वो आपको पता है शेख रशीद ने, हमने पढ़ा है या हमें थोड़ा याद है कि उसने जो है वो कहा था वो कलाशनकोव जो है वो खिलौना साबित हो गया था। ठीक है, अब अगर इसी तरह से बात होनी है, मैं तो कहता हूँ आप देखें, मैंने जब बात किया कि किसी खलीफा को हटाने के लिए प्रोसीजर क्या है, हमारे पास उसकी शरह मौजूद है। ठीक है, ये बहारा जो है वो पता नहीं मुवर्दी ने कुछ और कहा, मैं शायद अभी जो है ना आई एम रिस्ट्रेंट। इसमें आगा साहब एक चीज़ है ना जो बताना चाहते हैं कि इसकी जो उन्होंने फैसला दिया है उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसमें कादियानी को सपोर्ट किया गया जी, कोई ऐसी फैसले की बात नहीं थी। हो सकता है इट इज अ मिसअंडरस्टैंडिंग। इसमें लोगों ने तरीके लबैक है और ये बड़ा है क्योंकि फ्यूरियस लोगों ने बहुत इसको। अब दूसरी बात, इसका दूसरा पहलू, अगर सर प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया सर, आई एम रियली सॉरी, शॉर्ट ऑफ टाइम, आई हैव टू वाइंड अप नाउ। और जमात इस्लामी बड़े एक राइट कॉज के लिए निकली है, मैं दोबारा ये बात करूंगा, अवाम ये उनका साथ दें, उनके साथ निकलें, जिस काम के लिए खड़े हैं वो आपके लिए खड़े हैं, अल्लाह करे खड़े ठीक रहे हों। जिस तरह मेरे गेस्ट बता रहे थे, शायद किसी के इशारे पे ना आए हो, अगर इशारे पे नहीं आए और अवाम की तकलीफ के लिए निकले हैं, साथ दें, हो सकता है कुछ आसानी आप सबके लिए हो जाए। मेरे गेस्ट का और नाज़रीन आप सबका देखने का बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।